شاٹ بہت ہی اچھی شاٹ اور چھ سو کافی صحیح شاٹ دو بالا پچپن جیسے گور جی کافی صحیح دو بالا دو لگاتار چھکے دو بالا پچپن جیسے گور جی آخری اوور کھیل جا رہی مسلسل لگاتار تر چھکے بہت ہی بڑی اچھال حافظ صحیح کو لاڑا آن فائر تر بالا اکاٹ سکو تر بالا اکاٹ سکو تر بالا باٹ تر بالا باٹ سکور چار بالا بہت بے گور پنجی سکور آلریڈی وہ پانچ بالا پانچ چھکے لگاتار بلو الاول کے کپتان کو لاڑا حافظ صحیح کو لاڑا ون ٹو گو جی چھ بالا چھ چھکے لگاتار وتھ فری ہٹ کولاڑا صحیح کولاڑا چھ بالا چھ چھکے وتھ فری ہٹ 39 آن دا بورڈ وائڈ بال 40 رن سات بالا سات چھکے حافظ صحیح